लोग एक गांव से था। बचपन से हम लोग गांव में आबाद थे। हमें शहर शिफ्ट होने का बहुत शौक था, मगर वहां शिफ्ट होना हमारी सिर्फ ख्वाहिश ही थी, जो शायद कभी पूरी ना हो पाती, क्योंकि हम लोगों का ताल्लुक बहुत गरीब तबके से था। अरबी मिट्टी से बना हुआ था। 3 वक्त का खाना मुश्किल से नसीब होता था। ऐसे में हम शहर कैसे शिफ्ट हो सकते थे? अलबत्ता वहाँ शिफ्ट हो जाना मेरा सबसे बड़ा ख्वाब था। कौन जानता था कि मेरा ये ख्वाब पूरा होने वाला था या नहीं। अम्मी अब्बू को बहुत शौक़ था कि वो मुझे पढ़ाएं ताकि मैं पढ़ लिख कर एक बड़ा इंसान बन जाऊं। उनके लिए ना सही, मगर कम से कम अपने लिए कुछ कर लूं, ताकि मेरी आने वाली नस्लों को खाने पीने की कोई कमी ना हो। इन्हीं हालात से तंग आकर हमारी तरह मर मर कर गुजारा न करना पड़े। क्योंकि सरकारी स्कूल था, इसलिए फ़ीस बहुत कम थी। यूनिफॉर्म और किताबें स्कूल से मुफ्त मिल गई थी, इसलिए मैं दिल लगा कर पढ़ रहा था। यूं ही पढ़ते पढ़ते कब मैट्रिक में पहुंचा पता ही नहीं चला। अब्बू कम पढ़े लिखे थे, मगर उनका हिसाब किताब बहुत अच्छा था। वो किसी की दुकान पर हिसाब किताब का काम करते थे। उनकी तनख्वाह बहुत कम थी, मगर शुक्र था इतने पैसे तो मिल जाते थे कि हमें किसी के आगे हाथ ना फैलाने पड़े। सब कुछ ठीक चल रहा था और मैं सोच रहा था कि आगे कॉलेज में एडमिशन लूँ। लेकिन किस्मत एक अलग मोड़ पर ले आई। हार्ट अटैक की वजह से अब्बू की डेथ हो गई। अब हमारे घर कमाने वाला कोई न बचा था। अम्मी ने अपने मेके वालों से मदद मांगी, मगर वो भी ज़्यादा देर हमारी मदद ना कर सके। वजह ये थी कि वो बेचारे खुद भी गरीब थे, कहाँ तक हमारी मदद कर सकते थे। हमारे घर अब नौबत फाकों तक पहुँच गई थी। जो पैसे थे वो अब्बू के कफन दफन में खर्च हो गए। मोहल्ले में जो अमीर लोग थे, हमने उनसे भी मदद मांगी, लेकिन वो अमीर लोग न जाने किस गुरूर में थे, हमें 1 रुपया भी देने से इनकार कर दिया। एक औरत ने तो ये तक कह दिया, आज तुम गरीबों को पैसे दे दिए तो हर बार हमारे घर पैसों की भीख मांगने आ जाओगे। तुम जैसे गरीबों को मैं अच्छी तरह जानती हूँ। ये बातें सुनकर मेरा दिल टूट गया। मैंने लोगों से मांगना छोड़ दिया और नमाजें पढ़कर अल्लाह से मदद की दरख्वास्त करने लगा कि या अल्लाह हम लोगों की मदद करें, वरना शायद गरीबी से हम मर ही जाएंगे। एक दिन मैं ज़ोहर की नमाज़ पढ़कर मस्जिद से वापस आ रहा था। रास्ते में मुझे असलम साहब मिल गए। असलम साहब वही थे जिनकी बड़ी सी दुकान पर अब्बू हिसाब किताब का काम करते थे। असलम साहब ने मुझसे मेरा हाल अहवाल पूछा तो मैंने उन्हें अपने घर के हालात के बारे में बताया। ये सुनकर वो बोले, तुम पढ़े लिखे हो, मेरी दुकान पर आकर नौकरी कर लो। इतनी तनख्वाह तो दूंगा कि घर का खर्चा चल जाए और चूल्हा चल पड़े। उनकी बातें सुनकर बेसाख्ता मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और उनकी दुकान पर जाने लगा। 1 माह बाद तनख्वाह मिल गई, जो घर का राशन डालने और बिल वगैरह अदा करने के लिए काफ़ी था। मैं इसी पर बहुत खुश था। जब मैं अम्मी के पास तनख्वाह लेकर आया तो वो रोने लगी। मैंने उनसे रोने की वजह पूछी तो वो बोली, बेटा इतनी सी उम्र में नौकरी करने लगा है, तुझे पढ़ाना हमारा ख्वाब था, लेकिन किस्मत कहाँ ले आई। तेरा बाप हमें तनहा छोड़कर चला गया। अम्मी की बातें सुनकर मुझे भी रोना आ रहा था, मगर मैं उनके सामने रो नहीं सकता था, क्योंकि अगर मैं रो पड़ता तो वो भी कमज़ोर हो जाते। मैंने अम्मी को तसल्ली दी, सब ठीक हो जाएगा। मैं अम्मी के लिए चाय बना लाया, उन्हें सोने को कहा। वो सो चुकी थी, मगर मैं सो नहीं पाया था। मैं बहुत उदास था, मगर दिल में पूरा यकीन था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। मुझे नौकरी पर जाते हुए काफ़ी अरसा हो गया। पढ़ाई का बहुत शौक़ था, दिल भी करता था आगे पढ़ूं, मगर गरीबी इस बात की इजाज़त ही नहीं देती थी कि मैं पढ़ सकता। आज मुझे मैट्रिक की सनद स्कूल से मिलनी थी। मैं वह सनद लेकर स्कूल से वापस आ रहा था जब मुझे एक बूढ़ी फ़कीरनी नज़र आई। उसने मेरे आगे हाथ फैलाया और मुझसे पैसे मांगने लगी। मेरी जेब में उस वक्त सिर्फ 20 रुपये थे। मैंने उसे पैसे निकाल कर दिए। उसने नोट को उलट पलट कर देखा और फिर बोली, इतने पैसों में क्या आएगा, थोड़े और दे दे, मैं कई दिनों से भूखी हूँ, मेरी मदद करो। उसकी बात सुनकर मेरी आंखों में नमी आ गई, क्योंकि मैं जानता था कि कई दिनों से अगर इंसान को खाना मैसर ना हो तो उसे कितनी तकलीफ़ होती है। मैंने उससे कहा, मेरे पास पैसे नहीं हैं, लेकिन घर में आटा ज़रूर है, मैं आपको खाना खिला देता हूँ। मैंने उससे कहा। वो हैरानी से मुझे देख रही थी। जब मैंने चलना शुरू किया तो वो भी मेरे पीछे पीछे आने लगी। उस वक्त अम्मी घर नहीं थी। दरअसल खाला की तबीयत ख़राब थी, इसलिए वो उनकी खैरियत दरियाफ्त करने गई हुई थी। आज इतवार का दिन था, इसलिए मुझे भी दुकान से छुट्टी थी। मैंने इस बूढ़ी औरत को कमरे में बिठाया और हॉट पॉट से उसके लिए रोटी निकाली और सालन डाल लाया। आज खाने में दाल बनी थी। वो खुशी खुशी खाने लगी और मुझे दुआएं देते हुए चली गई।
میں نے اس سے کہا اگر آپ کو پھر کبھی کھانا چاہیے تو بلا جھجک یہاں آ جائیے گا۔ خیر وہ جا چکی تھی، مجھے نیکی کر کے بہت سکون مل رہا تھا۔ یہ نیکی میں نے اللہ کی رضا کی خاطر کی تھی، میں نہیں جانتا تھا اس کا انجام کیا ہونے والا تھا۔ اب وہ فقیرنی جس کا نام نگینہ تھا مجھے روزانہ کہیں نہ کہیں نظر آ جاتی تھی۔ جب بھی وہ مجھے نظر آتی تھی میں اسے کھانا دے دیا کرتا تھا، کبھی کبھار پیسے ہوتے تو وہ بھی دے دیتا تھا۔ اسی وقت گزرتا چلا گیا، اسی طرح وقت گزرتا چلا گیا۔ میں 20 سال کا ہو چکا تھا، اب تک وہ فقیرنی مجھے نظر آتی تھی۔ کوئی بھی ایسا دن نہیں گزرا تھا جب اس نے مجھ سے مدد مانگی ہو اور میں نے اس کی مدد نہ کی ہو۔ ایک دن جب میں دکان سے گھر آیا تو کچھ مہمان آئے ہوئے تھے، یعنی میری خالہ اور ان کی بیٹی روحینہ۔ وہ میری ہم عمر تھی۔ خالہ بڑی پریشان تھی اور ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ امی بھی پریشان نظر آ رہی تھی۔ روحینہ کا چہرہ بھی کچھ اترا ہوا تھا۔ میں نے دھڑکتے دل سے پوچھا کہ کیا ہوا آپ سب کو؟ تو خالہ کہنے لگی میں بڑی بیمار ہوں، ڈاکٹر نے جواب دے رکھا ہے میرا اور میری بیٹی کا اس دنیا میں آپ لوگوں کے سوا کوئی نہیں ہے۔ میرے مرنے کے بعد کون میری بچی کا خیال رکھے گا؟ اس لیے سانول میں چاہتی ہوں کہ میری بیٹی سے جلدی شادی کر لو۔ خالہ کی بات سن کر مجھے بہت صدمہ ہوا۔ میں شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، وجہ صرف یہ تھی کہ گھر میں صرف 2 لوگوں کے لیے کھانے کی روٹی پوری ہو پاتی تھی۔ اگر شادی کر لیتا تو بیوی کا خرچہ کیسے پورا کر پاتا؟ میں خالہ کو انکار کر دینا چاہتا تھا، مگر خالہ جس طرح رو رہی تھی جانے کیوں مجھ سے انکار نہ ہو پایا۔ میں نے ہاں کر دی۔ میرا اقرار سن کر سب بہت خوش ہوئے۔ خالہ کہہ رہی تھی 2 ماہ کے اندر اندر سادگی سے شادی کر دیں گی۔ میں بھی دن رات اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ ہمارے حالات اچھے ہو جائیں۔ کچھ دنوں سے مجھے وہ فقیرنی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں پریشان تھا اور اس کے لیے دعا کر رہا تھا کہ اللہ ٹھیک رکھے۔ آج مجھے دکان سے جلدی چھٹی ہو گئی تھی کیونکہ مالک کسی شادی پر جا رہا تھا۔ اس وقت 4 بج رہے تھے۔ جب میں واپسی پر گھر جا رہا تھا تو مجھے کسی مخصوص جگہ پر وہ فقیرنی نظر آئی۔ میں اس کے پاس گیا، اس کا حال احوال پوچھا۔ چہرے سے وہ کافی پریشان نظر آ رہی تھی۔ اچانک وہ مجھ سے کہنے لگی سانول مجھ سے شادی کر لو، مجھ سے نکاح کر لو۔ اس کی بات نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے۔ کہاں میں 20 سال کا تھا اور کہاں وہ 60 سال کی تھی۔ ہمارا تو کوئی جوڑ نہیں بنتا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ اس نے میرا ہاتھ زبردستی تھاما اور کہیں لے جانے لگی۔ میں ڈر رہا تھا، رات کے 9 بجنے والے تھے۔ میں فوری گھر کے لیے نکل گیا۔ میرا سانس تیز تیز چل رہا تھا اور دل دھڑک رہا تھا۔ گھر آیا تو امی پریشان تھی۔ وہ بولی تم تو 7 بجے آ جاتے ہو، آج دیر کیسے ہو گئی؟ میں نے جھوٹ بول کر کہا آج کام زیادہ تھا۔ امی نے روٹی کا پوچھا تو میں نے انکار کر دیا۔ میرا جسم ہولے ہولے کانپ رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا جو میں نے کیا وہ ٹھیک تھا یا نہیں۔ میں نے نگینہ یعنی اس 60 سالہ بوڑھی فقیرنی سے شادی کر لی تھی۔ یہ بات میں چاہ کر بھی اپنی امی کو نہیں بتا سکتا تھا۔ اس بوڑھی فقیرنی سے شادی کرنے کے پیچھے کیا راز تھا یہ تو صرف میں اور وہ فقیرنی ہی جانتے تھے۔ اب وہ فقیرنی مجھے روز ہی بلا لیتی اور مجھ سے ڈھیروں باتیں کرتی۔ ہم جہاں ملاقات کرتے تھے وہ جگہ ایک پرانی عمارت تھی جو کھنڈر بن چکی تھی۔ وہاں ہی ہم ملتے تھے تاکہ کوئی ہمیں دیکھ نہ لے۔ ایک دن میں نے اس کو بتایا کہ میری کزن ہے روحینہ جس سے امی چاہتی ہیں میں شادی کر لوں اور اسی مہینے میری شادی متوقع ہے۔ میں نے اسے ڈرتے ڈرتے بتایا کیونکہ مجھے لگ رہا تھا یہ بات سن کر وہ مجھ پر غصہ کرے گی اور بولے گی دوسری شادی مت کرنا، لیکن حیرت انگیز طور پر وہ بولی سانول تم خوشی خوشی اس لڑکی سے شادی کر لو اور میری دعا ہے تم اس کے ساتھ خوش رہو۔ وہ مجھے دل سے دعا دینے لگی جبکہ میں حیران رہ گیا تھا یہ کیسی عورت تھی، مجھے سمجھ نہ آیا۔ اس فقیرنی نے اچانک اپنے سویٹر کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور کوئی چیز نکالی، کہنے لگی یہ رکھ لو، مگر میں انکار کرتا رہا۔ میں وہ چیز کسی قیمت پر اس سے نہیں لے سکتا تھا، مگر اس نے زبردستی میری جیکٹ کی جیب میں وہ چیز رکھ دی۔ میں کانپتا ہوا گھر آیا اور ڈر رہا تھا اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا۔ میں گھر آیا اور امی سے چھپ کر اسے الماری میں چھپا دیا۔ البتہ مجھے رات کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ جو چیز میری الماری میں پڑی ہے، میں ساری رات ڈرتا رہا۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اس فقیرنی کی دی ہوئی چیز میں اپنے پاس نہیں رکھوں گا۔ اگلے دن احتیاط سے میں نے اسے جیب میں ڈالا اور اسی کھنڈر نما عمارت میں چلا گیا تاکہ یہ اس عورت کو واپس کر سکوں۔ سردیوں میں بھی مجھے پسینے آ رہے تھے۔ میں سوچ رہا تھا اگر یہ چیز کسی نے میرے پاس دیکھ لی تو کیا سوچے گا۔ سب میرے بارے میں جانتے تھے میں کون ہوں اور کیسا ہوں۔ جب میں نے نگینہ کو وہ چیز واپس کی تو وہ غصے سے آگ بگولا ہو گئی، مگر مجھے اس کے غصے کی پرواہ نہیں تھی۔
شادی کا دن آ چکا تھا۔ آج میرا اور روحینہ کا سادگی سے نکاح ہوا۔ حیرانگی کی بات تو یہ تھی کہ وہ فقیرنی بھی نکاح والے دن پہنچ چکی تھی۔ اس نے دل سے مجھے اور روحینہ کو دعائیں دی۔ اس کے جانے کے بعد امی مجھ سے پوچھنے لگی، وہ فقیرنی تم سے باتیں کیوں کر رہی تھی؟ کیا تم اسے جانتے ہو؟ امی کی یہ بات سن کر میرے پسینے چھوٹ گئے اور میں نے کہا، بس ایک مرتبہ اسے کھانا کھلایا تھا، اس لیے وہ احسان مند ہے میری، اس لیے نکاح میں آ گئی۔ یہ سن کر امی کہنے لگی، وہ عورت مجھے پسند نہیں، آئندہ اس سے دور ہی رہنا۔ امی کی اس بات سے میں سوچنے پر مجبور ہو گیا، اگر امی کو پتہ چل گیا کہ وہ فقیرنی میری بیوی ہے تو امی میرا کیا حال کریں گی؟ شادی کو کچھ دن گزر گئے۔ روحینہ بہت اچھی اور معصوم سی لڑکی تھی۔ مجھے کبھی کبھار اس پر ترس آ رہا تھا کہ میں نے اس سے اتنی بڑی بات چھپائی ہے کہ میری پہلے سے ایک بیوی ہے۔ پھر میں خود کو تسلی دیتا تھا، میں نے نگینہ سے شادی کی، اس کے پیچھے بھی ایک مقصد تھا، وہ صرف میں اور نگینہ ہی جانتے تھے۔ کچھ عرصے بعد مجھے نگینہ نے بتایا کہ وہ بہت بیمار ہے، اس لیے میں رات کو اس کے گھر آ جایا کروں۔ اس کا گھر میرے گھر سے کافی دور تھا اور چھوٹا سا تھا۔ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کا کہتا مگر وہ انکار کر دیتی اور کہتی میرا وقت قریب ہے، اب میں نہیں بچوں گی۔ خیر میں نے ادویات تو اسے لا دی تھی، انہی پر وہ گزارا کر رہی تھی۔ وہ فقیرنی میری بیوی کہنے لگی، تم رات کو یہاں آ جایا کرو، یہ اکیلا گھر مجھے ڈراتا ہے۔ اس کی بات سن کر میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب میں ہر روز گھر کسی بہانے بنا کر گھر سے چلا جاتا تھا، اس بوڑھی نگینہ کے پاس آ جاتا تھا۔ میری اور اس کی شادی کو 6 ماہ ہو گئے تھے۔ ایک دن وہ مجھے وہی چیز دینے لگی جو اس دن دی تھی۔ دراصل یہ ایک ہار تھا جس پر بہت سارے اصلی ہیرے لگے ہوئے تھے۔ اس ہار کی قیمت کروڑوں میں تھی۔ اس دن بھی میں نے اس ہار کو بڑی مشکل سے اپنے پاس رکھا تھا کیونکہ اس کو دیکھ کر صاف پتہ چل رہا تھا کہ یہ ہار اصلی ہے۔ میں نے تو زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا، اس لیے گھبراہٹ ہو رہی تھی کہ کہیں چور ڈاکو نہ آ جائیں۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ دوسری وجہ یہ تھی کہ اگر محلے والے یا میرا کوئی دوست یہ ہار میرے پاس دیکھ لیتا تو میرے بارے میں شک میں پڑ جاتا اور سوچتا کہ یقیناً میں نے یہ کہیں سے چوری کیا ہے، کیونکہ میں تو غریب تھا، ہیرے سے بنا ہار خریدنا افورڈ نہیں کر سکتا تھا۔ اس لیے میں نے وہ ہار نگینہ کو واپس کر دیا تھا۔ مگر آج وہ ہار دیتے ہوئے مجھے کہنے لگی، یہ اپنی بیوی روحینہ کو میری طرف سے تحفے میں دے دینا، یہ میری آخری خواہش سمجھ کر لے لو۔ وہ مجھے مجبور کرنے لگی تو میں نے اس ہار کو رکھ لیا۔ البتہ میں نے دل میں سوچ لیا تھا میں یہ ہار فی الحال روحینہ کو نہیں دوں گا، اگر اسے دے دیتا تو وہ بہت سے سوالات کرتی۔ میں روحینہ کو بھی سچائی نہیں بتانا چاہتا تھا، یہی وجہ تھی وہ ہار گھر میں چھپا لیا تھا۔ کچھ ہی دنوں بعد نگینہ ٹھیک ہو گئی تو میں راتوں کو اپنے گھر ہی رہتا تھا۔ کچھ ماہ بعد دوبارہ سے نگینہ کی طبیعت خراب ہوئی تو میں اسے زبردستی ڈاکٹر کے پاس لے گیا، جہاں انہوں نے بتایا کہ نگینہ اب کچھ عرصے کی مہمان ہے۔ یہ خبر سن کر مجھے بہت دکھ ہوا۔ میں اسے اس کے گھر لے آیا اور وہیں بیٹھا رہا۔ نگینہ بہت بوڑھی ہو گئی تھی، شاید غم اسے کھا گئے تھے۔ وہ بولی، مجھے اب مرنے کا کوئی افسوس نہیں ہوگا، میں خوشی خوشی مر جاؤں گی۔ اس کی بات سن کر میں فقط مسکرا کر رہ گیا۔ وہ بولی، میری یہ آخری خواہش ہے کہ کچھ عرصہ تم راتوں کو مجھ سے ملنے آ جایا کرو، مجھ سے باتیں کرنے، میں تنہا نہیں مرنا چاہتی۔ اس کی بات سن کر میں تڑپا اور رونے لگا۔ پھر بولا، اللہ آپ کو لمبی عمر دے، میری دعا ہے۔ میں اسے حوصلہ دے رہا تھا۔ امی اور روحینہ اب مجھ سے پوچھنے لگے تھے، تم رات کو کہاں غائب ہو جاتے ہو؟ وہ بڑے مشکوک لہجے میں مجھ سے پوچھتی تھی۔ میں نے ان سے جھوٹ بول کر کہا، دوسری جگہ نوکری کرتا ہوں۔ یہ سن کر امی مجھے ڈانٹنے لگی کہ اتنی سی عمر میں تم کیا کچھ کرو گے، اپنی صحت کا خیال کر لو۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور میں چپ چاپ سنتا رہا۔ ہفتے کی رات میں روحینہ اور امی کے سونے کی تسلی کر کے دوبارہ گھر سے نکل گیا۔ امی نے مجھے منع کیا تھا، تم دوسری نوکری نہیں کرو گے، لیکن میں کوئی دوسری نوکری نہیں کر رہا تھا بلکہ نگینہ کے گھر جاتا تھا۔ وہ بڑی بیمار تھی۔ آج بھی جب میں اس کے گھر آیا تو وہ بستر پر لیٹی رہی۔ میں اس سے باتیں کر رہا تھا جب دروازے پر دستک ہوئی۔ کھڑکی سے باہر دیکھا تو دنگ رہ گیا کیونکہ باہر میری بیوی روحینہ اور امی کھڑے تھے۔ میں ڈر گیا اور نگینہ کو بتایا تو وہ بولی، اپنی ماں اور بیوی کو اندر آنے دو، میں ان سے بات کرنا چاہتی ہوں۔ خیر اس کی بات سن کر میں نے دروازہ کھول دیا تو وہ دونوں اندر آ گئیں۔ وہ غصے میں تھیں اور کہنے لگیں کہ آج ہم نے سونے کا ڈرامہ کیا تھا تاکہ پتہ چل سکے کہ تم آخر جاتے کہاں ہو، یہ کس کا گھر ہے اور تم یہاں کیوں آئے ہو؟ امی نے پوچھا۔ نگینہ، وہ بوڑھی عورت میری بیوی، خود ہی کپکپاتی آواز میں کہنے لگی، میں ساول کی بیوی ہوں اور میں نے ہی اسے کہا تھا روزانہ رات کو یہاں آ جایا کرو۔ یہ بات سن کر امی اور روحینہ کو سخت صدمہ ہوا۔
अम्मी उस फ़कीरनी को पहचान चुकी थी। अम्मी और रोहिना गुस्से में आ गई थी, मगर नगीना ने उनसे कहा, एक बात मेरी बात सुन लो, उसके बाद ही कोई फ़ैसला या बात करना। खैर, अम्मी और रोहिना सदमे की कैफियत में कुर्सियाँ खींच कर नगीना की चारपाई के पास बैठ गए। नगीना अब उन्हें सब कुछ बताने जा रही थी। नगीना अपनी बूढ़ी आवाज़ में कहने लगी, कई सालों पहले की बात है, हम सब 6 बहन भाई थे, 5 बड़े भाई और एक बहन। हम लोग जद्दी पुश्ती अमीर लोग थे। हमारी ढेरों ज़मीनें थी, बंगले थे, पैसों की कोई कमी नहीं थी। मेरे भाई बहुत अय्याश और खुद परस्त थे। उन्होंने कभी ज़िंदगी में अच्छे काम नहीं किए थे। हमेशा अम्मी अब्बू को रुस्वा किया और उनसे बदतमीज़ी की, जबकि उनके मुकाबले में मैंने हमेशा अम्मी अब्बू का ख्याल रखा, उनका नाम ऊंचा किया और उनकी हद से ज़्यादा खिदमत की। मैंने सोच लिया था कि शादी नहीं करूंगी, बल्कि हमेशा ही अम्मी अब्बू की खिदमत करूंगी। मगर जब अब्बू को लगा उनकी मौत का वक्त करीब आ गया है, तो उन्होंने अपनी सब ज़मीनें और बंगले मेरे नाम कर दिए। मैं अरबों रुपए की मालिक बन गई थी। भाइयों को उनके सलूक की वजह से जायदाद से आग कर दिया गया था। अब्बू ने मुझे कुछ वकील मुकर्रर करके दिए थे जो सारे मामलात के गवाह थे। अम्मी अब्बू यूं ही फौत हो गए। भाइयों ने बड़ी कोशिश की वो मुझसे जायदाद और मेरे माल और दौलत हथियार लें, मगर सारे कागजात मेरे पास थे जो मैंने अदालत में पेश किए और अदालती कार्रवाई करते हुए भाइयों को नोटिस भिजवा दिया कि अगर आइंदा उन्होंने मेरी जायदाद को लालच की निगाहों से देखा तो उन पर कानूनी कार्रवाई करते हुए सख्त सज़ा दी जाएगी। भाई हार कर चुप होकर बैठ गए। उनके बच्चे भी अब बड़े हो चुके थे, भाई भी बूढ़े हो चुके हैं। उनका कहना था कि वो ना सही, लेकिन उनके बच्चे ज़रूर अब मुझसे ये जायदाद हथिया लेंगे। अभी भी मेरे 5 भाई ज़िंदा हैं। वो इंतज़ार कर रहे हैं कि कब मेरा इंतकाल हो जाए। कागजात में ये लिखा था कि अगर मेरी मौत हो गई तो बाद में ये जायदाद मेरे शौहर और बच्चों को मिलेगी। चूँकि मैंने शादी नहीं की, इसलिए अब ये जायदाद भाइयों के बच्चों को चली जाएगी। मैंने शादी की थी, मगर शौहर भी लालची निकला, इसलिए उससे खुला ले ली। अब ये जायदाद और ज़मीनें मेरे अब्बू की अमानत है मेरे पास। मैं इनको अपने भाइयों और उनके बच्चों जैसे लालच और अयाश परस्त लोगों को नहीं दे सकती। इसलिए मैंने सोचा जब तक मैं ज़िंदा हूँ मैं अब्बू की अमानत को हिफाजत से रखूँगी। मगर जब मौत का वक्त करीब आ गया तो सोचा उसे किसी ज़रूरतमंद और मुखलिस और नेक इंसान को दे जाऊँ। मैंने जानबूझकर फ़कीरनियों वाला हुलिया अपनाया हुआ था ताकि मुखलिस और अच्छे लोगों को तलाश करके उससे शादी करके जायदाद उसके नाम लिख दूँ। मैंने बहुत से लोगों को आजमाया फ़कीरनी बनकर, मगर कोई अच्छा इंसान ना मिल सका। मैं मायूस हो चुकी थी, लेकिन फिर एक दिन सावल से मुलाकात हुई। ये उम्र में छोटा था मगर ज़रूरतमंद भी था। मैंने उसे आजमाया तो ये मेरी आजमाइश पर पूरा उतरा। ये बड़ा रहम दिल था, उसके दिल में पैसों की कोई लालच ना थी। इसलिए मैंने उससे शादी की बात की और सारा किस्सा सुनाया। ये मेरी मदद के लिए राज़ी हो गया था, इसलिए उसने शादी कर ली। ये बड़ा नेक इंसान है, इसलिए मैंने सारी जायदाद उसके नाम कर दी है। अब मेरी मौत का वक्त करीब आ चुका है। नगीना सारा माजी सुनाकर खामोश हो चुकी थी, जबकि अब अम्मी की और रोहिना की और मेरी आंखों में आंसू थे। नगीना की ये कहानी दर्दनाक थी कि उसके भाई ही उसके दुश्मन थे। मैंने नगीना से शादी वाली बात अम्मी से पहले इसलिए छुपाई थी क्योंकि अगर मैं अम्मी को सच बता देता तो वो मुझे कभी शादी ना करने देती। ये बात सच थी। मैंने नगीना से पैसों के लालच में हरगिज़ शादी नहीं की थी। कुछ ही दिनों बाद नगीना की मौत हो गई थी। हम सब ने उसे दफना दिया था। हम सब उसकी मौत से बहुत अफसुर्दा हुए थे। वो हीरे से बना हार मैंने रोहिना को पहना दिया जो नगीना ने दिया था। इसके बाद हम लोग शहर शिफ्ट हो गए। मैंने मुझे मेरे सब्र और नेकी का सिला दे दिया था। मैं अब इन ज़मीनों पर जो नगीना ने मेरे नाम की थी मस्जिद और इस्लामी मदरसा तामीर करवा रहा था। इसके अलावा मैंने ख़ुद भी कॉलेज में एडमिशन ले लिया था। जो मैंने लोगों की आसानी के लिए तामीर करवाया था उसका सारा सवाब नगीना को जा रहा था। मैंने उसके नाम के स्कूल भी तामीर करवाए और उसकी तरफ से सदकात भी किए। मैंने ख्वाब में एक रात नगीना को देखा कि वो जन्नत में सैर कर रही थी। मेरी नीयत हमेशा से साफ़ रही थी और मैं हमेशा अल्लाह का शुक्रगुज़ार रहा था, और जिस वजह से उसने मुझे भी अमीर कर दिया था। उम्मीद है आपको आज की कहानी पसंद आई होगी। मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगली कहानी तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।